لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے ضمن میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ امام حسین مکہ معظمہ پہنچ چکے ہیں. مکہ معظمہ پہنچنے کے بعد امام حسین کی مقبولیت کا ایک دور شروع ہوا. جب لوگوں نے یزید بن معاویہ کی بیعت کی خبریں سنی تو ان کی نگاہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف اٹھنے لگیں. وہ ان کے پاس آتے، ان کی مجلس میں بیٹھتے، ان کے ارشادات سنتے. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کعبے کے پاس اپنا مصلی بچھایا اور وہ ذکر الہی میں اکثر مشغول رہتے، تو البتہ لوگ حضرت امام حسین کی مجلس میں آتے اور وہاں بیٹھتے. کبھی حضرت عبداللہ ابن زبیر بھی آ کر امام حسین کی مجلس میں بیٹھ جاتے، لیکن زیادہ تر وقت وہ کعبۃ اللہ میں عبادت میں لگاتے. اچھا، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک اقدام کیا تھا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا پچھلے درس میں کہ انہوں نے مکے سے کچھ سرائے بھیجے. کس نے؟ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے، جنہوں نے جا کے یزیدی فوج کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور اس آنے والے لشکر کو بالکل کرش کر دیا اور یزیدیوں پر فتح پائی اور پے در پے انہیں قتل کیا. اس ضمن میں جو حضرت عبداللہ ابن زبیر کا بھائی تھا عمر ابن زبیر، وہ بھی قید میں ڈال دیا گیا، جیسا کہ میں نے آپ سے پچھلے درس میں ذکر کیا تھا، اور پھر انہوں نے اس کو سزا دی اور بعض روایت کے مطابق وہ انہی سزاؤں میں مر گیا. تو اس کاروائی سے حجاز کے علاقوں میں حضرت عبداللہ ابن زبیر کا نام روشن ہو گیا اور دور دراز تک ان کی شہرت پہنچ گئی. لیکن آف کورس سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو مقام تھا، وہ تو مقام تھا حضرت امام حسین کا، کوئی ہم مقابلہ نہیں کر رہے مقامات کا یہاں پر. تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، کیونکہ آپ حضرت علی اور بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، تو آف کورس لوگوں کا قلبی رجحان ہے آپ کی طرف، تو پوری سرزمین میں آپ کا ہم بلہ تو کوئی ہے نہیں، تو اسی لیے جو ہے امام حسین کی شہرت جو ہے وہ ہر طرف پھیلنا شروع ہو گئی. تو اب کیا ہوا کہ امام حسین کی خدمت میں اہل عراق کے خطوط آنے شروع ہوئے. جب اہل عراق کو حضرت معاویہ کی وفات اور یزید کی تخت نشینی اور بیعت اور حضرت امام حسین کی بیعت سے انکار کرنے اور ان کی مکہ روانگی کی خبریں ملیں، تو عراق کے مختلف شہروں سے حضرت امام حسین کے پاس کثرت سے خطوط آئے کہ آپ ہمارے پاس چلے آئیں. تو اس ضمن میں ایک جو علماء لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے عبداللہ بن سبع حمدانی اور عبداللہ بن وال آپ کے پاس ایک خط لائے جس میں آپ کی طرف سلام تھا اور معاویہ کے انتقال کی تہنیت تھی. یہ دونوں قاصد حضرت امام حسین کے پاس اسی سال یعنی 60 ہجری میں رمضان شریف کی 10 تاریخ کو پہنچے. اس کے بعد اہل عراق سے قیس بن مسہر صدائی، عبد الرحمن بن عبداللہ الکوالا رحبی، اور پھر عمارہ بن عبداللہ سلولی، اور پھر کئی افراد حضرت امام حسین کے نام تقریباً 150 خط لے کر آئے، 150 خط ان کو دے کر بھیجا. پھر انہوں نے ہانی بن سبیعی اور عبداللہ حنفی کو ایک خط دے کر بھیجا جس میں انہوں نے تاکیداً لکھا کہ آپ فوراً ہمارے پاس چلے آئیں. شیش بن ربعی، حجاز بن الجرا، یزید بن حارث بن رویم، عمر بن حجاج زبیدی، محمد بن یحییٰ تیمی، انہوں نے بھی آپ کو خط لکھا اور آپ کو لکھا کہ اما بعد پھل پک چکے ہیں، باغ سرسبز و شاداب ہیں اور پیمانے لبریز ہیں، بس آپ جب چاہیں ایک مستعد اور تیار لشکر کے پاس آ جائیں. تو اس طرح کی انہوں نے خط لکھے. اچھا، یہ تمام قاصد اپنے اپنے مکتوبات کے ساتھ حضرت امام حسین کے پاس جمع ہو گئے اور انہیں اہل عراق کے پاس جانے پر آمادہ کرنے اور اکسانے لگے تاکہ وہ یزید بن معاویہ کے بجائے آپ کی بیعت کریں. وہ اپنے خطوں کے حوالے سے آپ کو یقین دلاتے رہے کہ ہم معاویہ سے بیزار تھے اور اس کی موت پر خوش ہیں، اور وہ حضرت امیر معاویہ کی حکومت پر نکتہ چینی کرنے لگے اور آپ سے کہا کہ اہل عراق نے اب تک کسی کی بیعت نہیں کی ہے، وہ آپ کی تشریف آوری کے منتظر ہیں تاکہ یزید بن معاویہ کے بجائے آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں. اچھا، بعض علماء نے اس کے اندر کچھ اور تفاصیل بھی جمع کی ہیں کہ مکہ مکرمہ میں قیام کے دوران عمائدین کوفہ کے خط پر خط اور پیام پر پیام پہنچنے لگے. کوئی دن ایسا نہ جاتا تھا کہ کوفیوں کی طرف سے پیغامات موصول نہ ہوتے ہوں. کوفیوں کے جب اپنے خطوط و پیغامات کے تسلی بخش جوابات موصول نہ ہوئے تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پھر وفود بھیجنا شروع کر دیے. ان وفود میں عراق کے مشہور لوگ شامل تھے اور وہ تین امور پر زور دیتے تھے. ایک یہ کہ یزید کی ہرگز بیعت نہیں کی جائے گی،
دوسرا یہ کہ کوفہ تشریف لے آئیے، اور تیسرا خلافت کی بیعت لیجئے، اور پھر وہ اپنی وفاداری کا دم بھی بھرتے تھے۔ تو اس طرح علماء نے ان چیزوں کو جمع کیا۔ اچھا، پھر وہ کہتے تھے کہ ہمارے سامنے یزید کی طاقت کچھ بھی نہیں ہے، وہ آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکے گا، حجاز اور عراق آپ کے ساتھ ہوں گے، اور صرف ایک شام آپ کا کیا بگاڑ سکے گا۔ یہ دعوے بڑے بڑے بارسوخ اور عمائدین کی طرف سے کیے گئے، اور یہ حقیقت ہے کہ اگر وہ لوگ صدق دل اور پختگی کے ساتھ آپ کی حمایت کرتے تو یزید کی قوت کو پاش پاش کر کے رکھ دیتے، کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن ان میں صدق نہیں تھا۔ حضرت سیدنا امام حسین یزید کو نااہل، غیر مستحق اور فاسق تو سمجھتے ہی تھے، اور اس امر پر یقین رکھتے تھے کہ یزید کا اقتداء سے عزل فرض کفایہ ہے، اس لیے ان کو فوری طور پر اس بھرپور حمایت پر کوفیوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کوفہ جانے کا فیصلہ کر لینا چاہیے تھا۔ لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ آپ ان کوفیوں کی مزاج کو اچھی طرح جانتے پہچانتے تھے، کہ گزشتہ حالات آپ کے سامنے تھے کہ ان کوفیوں نے حضرت علی کے ساتھ کیا کیا، آپ کے بھائی حضرت حسن کے ساتھ کیا کیا، ان کے ساتھ وفا عہد کرنے کے بجائے ان کو تو بیچ میدان میں چھوڑ کے بھاگ گئے۔ مکہ مکرمہ میں لواحقین نے بھی احتیاط سے کام لینے پر زور دیا تھا، اس لیے آپ نے فیصلہ کیا کہ حالات کا جائزہ لینے کے لیے پہلے اپنے کسی نمائندے کو کوفہ بھیجیں گے۔ اچھا، بعض علماء نے اس کے اندر کچھ اور تفاصیل ایڈ کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب اہل کوفہ کو حضرت معاویہ کی وفات کی خبر ملی، اور یہ کہ حضرت حسین اور عبداللہ ابن زبیر نے بیعت یزید سے انکار کر دیا ہے، تو کچھ شیعہ سلیمان بن سرد خزائی کے مکان پر جمع ہوئے۔ پہلے اپنے آپ کو شیعان علی کہتے تھے نا، کہ ہم علی کی جماعت ہیں، علی کے فدائی ہیں، پھر بعد میں وہاں سے پھر شیعہ مذہب نکلا۔ تو خیر، بہرحال، تو سلیمان بن سرد خزائی کے مکان پر جمع ہوئے، حضرت حسین کو خط لکھا کہ ہم بھی یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنے پر تیار نہیں ہیں، آپ فوراً کوفے چلے آئیں، ہم سب آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ یزید کی طرف سے کوفے کا جو امیر تھا وہ نعمان ابن بشیر ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم نعمان ابن بشیر کو یہاں سے نکال دیں گے۔ اس کے دو روز بعد اسی مضمون کا ایک خط لکھا اور دوسرے خطوط حضرت حسین کے پاس بھیجے، جس میں یزید کی شکایات اور اس کے خلاف اپنی نصرت و تعاون اور حضرت حسین کے ہاتھ پر بیعت کرنے کا انہوں نے یقین دلایا، اور چند وفود بھی حضرت حسین کے پاس پھر بھیجنا شروع کیا آہستہ آہستہ، تاکہ ایک پریشر بلڈ ہونا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ہم یہ بھی یقین دہانی کرا دیں کہ ہم واقعی آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو حضرت حسین ایک طرف تو ان وفود اور خطوط سے متاثر ہوئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک پاسٹ کا ایکسپیرینس بھی تھا، آپ نے اس کو سامنے رکھا، اور اس کی جانچ پڑتال کے لیے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو روانہ کیا۔ اب مسلم بن عقیل کون ہیں؟ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹوٹل چار بھائی ہیں، جن کا ذکر میں نے آپ سے پہلے بھی کیا۔ ایک تو ہیں طالب، جن کی وجہ سے حضرت ابو طالب کو ابو طالب کہتے ہیں، طالب سے چھوٹے ہیں عقیل، عقیل سے چھوٹے ہیں جعفر، اور جعفر سے چھوٹے ہیں مولا علی، ٹھیک ہے؟ تو حضرت حسین کے آپ سمجھ لیں تایا عقیل کے بیٹے ہیں، مسلم بن عقیل، تو انہوں نے مسلم بن عقیل یعنی مسلم عقیل کے بیٹے کو کوفے کی طرف روانہ کیا، ان کے ہاتھ یہ خط لکھ کر بھیجا کہ مجھے آپ لوگوں کے خط ملے اور حالات کا اندازہ ہوا، میں اپنے معتمد چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں تاکہ وہ حالات کا جائزہ لے کر مجھے خط لکھیں، اگر وہ حالات کی تحقیق کے بعد مجھے خط لکھیں گے تو میں فوراً کوفے پہنچ جاؤں گا۔ تو انشاءاللہ اگلے درس میں پھر مسلم بن عقیل سے متعلق چیزوں کو جمع کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔